तारड़ साहब ने कोई इंडियन मूवी देखी है जिससे मुतासिर होकर वो आकर इस किस्म की धमकियां दे रहे हैं। धमकी आमेज ज़बान जो है उसको लगाम देने के बजाय उनकी जमात उनकी धमकियों को और बढ़ावा दे रही है। और अता तारड़ साहब की मुंह से निकलने वाली झाग ये बताती है कि शिकस्त जो है वो उनको दीवार पर लिखी नजर आ रही। इलेक्शन के दिन ये जमात और ये कारिंदा उनका झगड़ा, बलवा, खून खराबे की कोशिश और साजिश कर रहे हैं। और अता तारड़ साहब को ये हम बताना चाहते हैं कि वो अपना गुस्सा हम पे ना निकालें। उनकी अपनी जमात के अंदर से उनकी सख्त मुखालफत जारी है। उनकी अपनी जमात के लोग उनको अहरारी सोच का समझते हैं। वो उनको मुस्लिम लीग नून का कैंडिडेट तस्लीम करने को तैयार नहीं है और उनके अपने लोग घर घर जाकर लोगों को कह रहे हैं कि ये जाली उम्मीदवार है, इसका नून लीग से कोई ताल्लुक नहीं है, और उसका गुस्सा वो हम पर निकाल रहे हैं। लाहौर के एक हल्के से एक सरकारी उम्मीदवार जो है वो चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो के सामने आके खड़े कर दिए गए। आपने देखा कि कुछ घंटे पहले उन्होंने एक मीडिया टॉक की जिसमें उन्होंने खुल्लम खुल्ला धमकियां लगाई वोटरों को, अपने मुखालिफिन को, और ये वो पहले दिन से कर रहे हैं। उनकी धमकी आमेज ज़बान जो है उसको लगाम देने के बजाय उनकी जमात उनकी धमकियों को और बढ़ावा दे रही है। जो लबो लहजा इस वक्त अता तारड़ साहब का है वो लबो लहजा किसी मुहज़्ज़ब शख्स वाला नहीं है, बल्कि ये गुंडागर्दी के ज़ुमरे में आता है। और मैं ये आपसे कहना चाहती हूँ कि ऐसा मालूम होता है कि ताज़ा अता तारड़ साहब ने कोई इंडियन मूवी देखी है जिससे मुतासिर होकर वो आकर इस किस्म की धमकियां दे रहे हैं और वो समझ रहे हैं कि हम में उनकी धमकियां जो हैं ये खामोशी से सह जाएंगे। ये भूल रहे हैं कि इनके सामने जो जमात खड़ी है वो इनसे बड़े बड़े सूरमाओं का और जो इनके रूहानी जो है अकाबरीन और कायद उनका मुकाबला कर चुकी है। हम मुस्लिम लीग नून से मुतालबा करते हैं कि वो अपनी पोजीशन वाज़े करें कि उनको टिकट देने के लिए ऐसे लोगों को चुनना पड़ा जो अहरारी सोच रखते हैं, जिनके बड़े मजलिस अहरार के थे, जिसकी तारीख गवाही देगी। तो मुस्लिम लीग नून ऐसे लोगों को टिकट दे के जिन्ना साहब के मौक़िफ़ की नफ़ी कर रही। वो ये नहीं जानते शायद कि सबको याद है कि उनके यहाँ जो ये एक रिवायत है ब्रीफ केसों वाली, वो अभी तक कोई नहीं भूला। दूसरे पर इल्ज़ाम लगाने से पहले वो देखें कि 4 उंगलियां उनकी तरफ जो है वो इशारा कर रही। वोटों की खरीदो फरोख्त का इनको बहुत अच्छा तजर्बा है, आज से नहीं, ये इनका जो है जद्दी पुश्ती तजर्बा है। और अता तारड़ साहब का लहजा, बदतमीज़ी और अता तारड़ साहब की मुंह से निकलने वाली झाग ये बताती है कि शिकस्त जो है वो उनको दीवार पर लिखी नज़र आ रही। शिकस्त उनकी नविश्ता दीवार है और हम उन्हें बताना चाहते हैं कि जो उन्होंने धमकियां दी हैं कि 8 फरवरी को इलेक्शन ख़त्म हो जाएंगे, 9 फरवरी भी आएगी, तो हम उन्हें बताना चाहते हैं 9 फरवरी ज़रूर आएगी अता तारड़ साहब। 9 फरवरी के दिन नया सूरज तलू होगा और एक नई सुबह तलू होगी, और ये ना हो कि 9 फरवरी का सूरज जो है आपके लिए शिकस्त का मातम लेके आए। आप इस वक्त जिस तरह की धमकियां उस हल्के के वोटरों को लगा रहे हैं कि अगर उन्होंने बिलावल साहब की तरफ देखा है, उनकी तरफ उनको वोट किया तो वो उन पे पर्चे कटवाएंगे। आपने ये नेशनल मीडिया पे देखा कि उन्होंने किस किस्म की खुल्लम खुल्ला धमकियां लगाई हैं। हम ये इलेक्शन कमीशन से ये अपील करते हैं कि वो इस पर नोटिस, न सिर्फ नोटिस बल्कि फौरी एक्शन लें, क्योंकि हमें ये खदशा है कि इलेक्शन के दिन ये जमात और ये कारिंदा उनका झगड़ा, बलवा, खून खराबे की कोशिश और साजिश कर रहे हैं। और अता तारड़ साहब को ये हम बताना चाहते हैं कि वो अपना गुस्सा हम पे ना निकालें। उनकी अपनी जमात के अंदर से उनकी सख्त मुखालफत जारी है।
ان کی اپنی جماعت کے لوگ ان کو احراری سوچ کا سمجھتے ہیں. وہ ان کو مسلم لیگ نون کا کینڈیڈیٹ تسلیم کرنے کو تیار نہیں ہیں اور ان کے اپنے لوگ گھر گھر جا کر لوگوں کو کہہ رہے ہیں کہ یہ جعلی امیدوار ہے, اس کا نون لیگ سے کوئی تعلق نہیں ہے, اور اس کا غصہ وہ ہم پر نکال رہے ہیں. اور اسی غصے میں وہ غنڈہ گردی کرتے ہوئے مخالفین کے دفتروں میں جا گھستے ہیں, ان کے لوگوں کو اغوا کر لیتے ہیں, ان کی جو ہے املاک اس کو قبضے میں کر لیتے ہیں اور پھر جگہ بن کے ٹی وی پہ بیٹھ جاتے ہیں. اطاعت آرڈر صاحب کو یہ بھی پتا ہو کہ مسلم لیگ نون ابھی تو وہ ان کی پشت پہ کھڑے ہو کے سب کرا رہی ہے, کیونکہ ان کو عوامی غیظ و غضب جو ہے وہ اس کا شکار ہونے جا رہی ہے. اس کا مسلم لیگ نون کو اچھی طرح علم ہے, اور عوامی رد عمل کے خوف سے جو وہ یہ بلوائی تیار کر رہی ہے مسلم لیگ نون, تو ہمیں خدشہ ہے کہ ان کے ہسٹری میں پہلے بھی ماڈل ٹاؤن جیسے سانحے درج ہیں. جب ان پر ایسے موقع آتے ہیں تو پھر یہ کوئی بھی اقدام لینے سے گریز نہیں کرتے. اس لیے ہم الیکشن کمیشن کو یہ باور کرانا چاہتے ہیں کہ وہ اس قسم کی دھمکیوں پر نظر رکھیں اور ان کو سیریس لیں, کیونکہ یہ ان کا جو ہے ان کی تاریخ میں شامل ہے, سیاسی تاریخ میں, کہ چڑھ دوڑنا. ہم اطاعت آرڈر صاحب کو یہ بھی بتانا چاہتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ یہ لاہور سے بلاول چلا جائے گا, تو ہم انہیں یہ بتانا چاہتے ہیں کہ اسی لاہور شہر نے ہمیشہ ظلمت کے جو بربریت کے سورما تھے ان کا سامنا کیا ہے, ان کا جامع مردی سے مقابلہ کیا ہے. اور آپ اگر یہ کہتے ہیں کہ آپ لوگوں پہ پرچے کٹائیں گے, تو ہم یہ اعلان کرتے ہیں کہ ہم ہر اس شخص کے ساتھ کھڑے ہوں گے جس کے اوپر آپ پرچہ کٹائیں گے. آپ کہتے ہیں مجھے ہاتھ لگا کے دکھاؤ, ہم آپ کو کہتے ہیں آپ کسی بھی ایک ووٹر کو اس حلقے کے ہاتھ لگا کر دکھائیے. یہ غنڈہ گردی نہیں چلے گی, یہ ان کی فیکٹری نہیں ہے, یہ ووٹر ہیں, ان کے ملازمین نہیں ہیں کہ اطاعت آرڈر صاحب کے کہنے پر وہ جہاں کہیں گے وہ ڈر کے ووٹ ڈال دیں گے. یہ ایک جاگیردارانہ اور سرمایہ کارانہ سوچ ہے, اور یہ اس سوچ کا مظاہرہ کر رہے ہیں, اور ووٹر اس کو دیکھ لیں. نہ بلاول صاحب کہیں جا رہے ہیں, نہ بلاول صاحب کے بڑے کبھی کہیں گئے ہیں. یہ تو آپ لوگوں کا شیوا ہے کہ مشکل میں پارٹی کو چھوڑ کر پتلی گلی سے راہ فرار اختیار کر لی جائے. اور یہ مت بھولیے اطاعت آرڈر صاحب کہ یہ آصف علی زرداری ہی تھے, بلاول صاحب کے والد, جنہوں نے آپ کی وینٹیلیٹر پہ پڑی ہوئی جماعت میں پی ڈی ایم بنا کر سانس ڈالا, اور شہباز شریف صاحب کو وزیر اعظم کے لیے نامزد کر کے آج جو آپ اتنا اچھل رہے ہیں, یہ ساری توانائی کے انجیکشن یہ آپ کو آصف علی زرداری صاحب کے توسط سے لگے. اور آپ یہ بھی پوچھ لیجئے اپنے بزرگوں سے اور اپنی جماعت سے کہ اس قسم کے لہجے رکھنے والے لوگوں نے بعد میں آصف علی زرداری کے قدموں میں گر کر ان سے معافی مانگی. یہ نہ ہو کہ کل کو آپ بھی اسی طرح یہی کام آپ کو کرنا پڑے اور آپ بھی معافیاں مانگ رہے ہوں. لہٰذا میں مسلم لیگ نون کی لیڈرشپ کو بھی یہ بتانا چاہتی ہوں کہ اس قسم کے مجلس احرار کی باقیات جو ان کی مسلم لیگ نون کے بھی نظریے کے خلاف ہیں, جو قائد اعظم کی مخالفت کرتے رہے, جو پاکستان بننے کی مخالفت کرتے رہے, ان کو ٹکٹ دے کر وہ اپنا نقصان کر رہے ہیں. اور یہ سوچ آج کی جو ان کی کل کی گفتگو ہے اس سے اندازہ ہوا کہ 75 سال بعد بھی وہی سوچ ان کے اندر سے بول رہی ہے. اور یہ لہجہ فرعونیت کا لہجہ ہے, یہ لہجہ کسی سیاستدان کا لہجہ نہیں, یہ لہجہ جو ہے غنڈہ گردی کا لہجہ ہے. اور وہ نہ بھولیں کہ وہ ایک مقدس ایوان کے ممبر بننے کی جو ہے وہ کوشش کر رہے ہیں, اور اگر یہی سوچ رکھ کے وہ اس ایوان میں آئیں گے تو آپ یہ دیکھ لیجئے کہ مسلم لیگ نون کیا کرنے جا رہی ہے. ہم اس بات کا دوبارہ خدشہ میں دہرانا چاہتی ہوں کہ ماڈل ٹاؤن کا ایکشن ریپلے مسلم لیگ نون چاہتی ہے اس قسم کے بلوائیوں کے ذریعے. ہم الیکشن کمیشن سے اپیل کرتے ہیں کہ وہ اس سرکاری امیدوار کی دھمکیوں کا سخت نوٹس لے, کیونکہ ان کا وتیرہ ہے کہ ہر شکست سے پہلے وہ اسی قسم کی جو ہے واردات ڈال دیتے. YouTube پر گوگلی نیوز دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی نیوز ٹی وی ٹائپ کریں. گوگلی نیوز کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے. YouTube پیج پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے. آپ کو ہر نئی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا.